हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के असीम बाबरकत नाम की वसीला मेरी तरफ से आप सबको सलाम पहुँचे। मेरे अज़ीज़ों, इंडिपेंडेंट इवेंजेलिकल चर्च पेंटिकॉस्टल पादरी जावेद सुंदर जो आपको आज कलाम मुक़द्दस आप तक पहुंचाने वाला है। मेरे अज़ीज़ों, आइए आज अपने जिंदगी पर गौर करें। पौलुस रसूल कितनी खिदमत गुजारी करता है और याकूब का खत हमें क्या फरमाता है। याकूब के खत में 4 बाब उसकी पहली आयत से चंद आयतों पर गौर करेंगे। तुम में लड़ाइयाँ और झगड़े कहाँ से आ गए? क्या उन ख्वाहिशों से नहीं जो तुम्हारे अज़ा में फसाद करती हैं? तुम हसद करते हो और तुम्हें मिलता नहीं, खून और हसद करते हो और कुछ हासिल नहीं करते। तुम झगड़ा और लड़ाइयाँ तुम में इसलिए कि तुम मांगते नहीं। तुम मांगते हो और पाते नहीं, इसलिए कि बुरी नीयत से मांगते हो ताकि अपनी ऐशो इशरत में खर्च करें। ऐ ज़ना करने वालियों, क्या तुम्हें नहीं मालूम कि खुदा के दुनिया से दोस्ती रखना और खुदा से दुश्मनी रखना? पर जो कोई दुनिया को दोस्त बनाना चाहता है वो अपने आप को खुदा का दुश्मन बना लेता है। खुदा उनके पाक कलाम पढ़े और सुन चाहने पर खुदा उनकी बरकत हो। मेरे अज़ीज़ों, कलाम मुक़द्दस के अंदर दो चीज़ें तो बहुत सारी एक ही आयत में मिलती हैं, लेकिन मैं इन आयतों के अंदर दो चीज़ों को रखता हूँ आपके सामने। एक तो लड़ाई झगड़ा कहाँ से आ गया कि तुम हसद करते हो और पाते नहीं, और तुम्हारे अज़ा में फसाद करने वाले। मेरे अज़ीज़ों, फसाद करते हैं लेकिन हासिल नहीं करते। और दूसरी बात, कलाम मुक़द्दस खुदा का बंदा लिख रहा है, ऐ ज़ना करने वालियों, दुनिया से दोस्ती रखना और खुदा से दुश्मनी करना। जो अपने आप को खुदा का दोस्त बनाना चाहता है वो दुनिया से दोस्ती नहीं, दुनिया की दोस्ती फना हो जाने वाली है, मिट जाने वाली है। बाप इब्राहिम ने खुदा को दोस्त बनाया था और उसकी जिंदगी के अंदर एक जोड़ था। वो भी उसने किस लिए झूठ बोला? अपनी इज्जत को बचाने के लिए, क्योंकि उस बादशाह का या उस शहर का, उस मुल्क का कानून था कि जो खूबसूरत बादशाह को कोई भी शादी करते हैं तो वो अपने पास एक रात के लिए बुला लेता था। और बाप इब्राहिम ने वहां पे अपनी बीवी सारा को, जब बादशाह के हसूर आए
तो बादशाह से कहा ये मेरी बहन है। लेकिन खुदा के दोस्ती कैसी निपटती है, लेकिन बादशाह ने उसे हाथ नहीं लगाया। और इब्राहिम से कहा तूने मुझसे क्यों झूठ बोल दिया कि मेरी बहन है। जाओ खुदा तुझे बरकत दे। बादशाह ने भी उसके साथ बुरा सलूक नहीं किया, लेकिन बादशाह ने बरकत दी। और जाओ आज हम अपनी जिंदगी पे गौर करें। जो ज़ना करने वाली है वो खुदा के साथ दोस्ती नहीं बल्कि अबलीस के साथ दोस्ती रखती है। अबलीस के दोस्त मिट जाएंगे, खुदा के दोस्त कायम रहेंगे। उनकी दोस्ती हरगिज नहीं मिटेगी, ताकि उनने खुदा के साथ दोस्ती लगाई है। खुदा के दोस्त हमेशा कायम रहेंगे। उनको कोई वबा, कोई बीमारी, कोई गंदी तासीर, कोई शैतान की चालाकी उनकी करीब नहीं आ सकती। मेरे अज़ीज़ो, अय्यूब की तरफ देखिए। अय्यूब आले मशरिक के अंदर अमीर तरीन शख्स था, लेकिन वो बदी से किनारा करता था। और खुदा ने उसे आजमाया। खुदा ने उसे आजमाया। तो क्यों आजमाया? उसके बच्चे नाफरमान थे, उसके बच्चे बदतमीज थे। वो हर रोज एक दूसरे के घर में जाते थे और जाकर ज़ियाफत करते थे, मनोशी इस्तेमाल किया करते थे। और खुदा ने एक दिन अबलीस से कहा, ऐ शैतान क्या कर रहा है? तो शैतान ने कहा, मैं सर जमीन के ऊपर घूमता हूं। तो खुदा ने कहा, मेरे बंदा अय्यूब पर नजर की है? तो उसने कहा, ऐ खुदावंद, जो तूने उसके चौगिरद बाड़ लगाई है, मैं उसके करीब नहीं जा सकता। ये मेरे अज़ीज़ों खुदा की दोस्ती है। जब खुदा के साथ दोस्ती करेंगे तो खुदा आपके घर की चौगिरद, आपके डेरे की चौगिरद, आपके माल मवेशी की चौगिरद अपने फरिश्तों के डेरे लगाएगा, खेमे लगाएगा, ताकि उसे कोई शैतान की कवात करीब ना आए, कोई वबा ना आए, कोई दुख ना आए, कोई बीमारी ना आए। और एक दिन वक्त आया तो फिर खुदा ने कहा, मैं उस बाड़ को उठाता हूं, जाके जो करना है कर ले, उसकी जबान को कुछ नहीं कहना। तो उसने बड़ा कुछ कर दिया। और उसकी बीवी ने कहा, छोड़ इस खुदा को, वहां पे चलते हैं, वहां पे लोग शिफा पाते हैं, वहां पे बड़ा कुछ होता है। लेकिन उसके तन में कीड़े पड़ गए और उसने कीड़ों को पकड़ कर अपने जिस्म पर रखा। मेरे खुदा ने तुझे भेजा है, बदन को खाओ,
اور جب خدا نے دیکھا کہ یہ ایمان سے مضبوط ہے، لیکن اس کو کیا پھر دگنا دے دیا۔ آج خدا کے ساتھ دوستی لگانے والے آسمان کی بادشاہی کے وارث ہیں، کیونکہ وہ بلائے گئے ہیں۔ اور زنا کرنے والیوں، کلام مقدس خدا کا بندہ جس کی بے شمار یعقوب لکھ رہا ہے، خدا سے دوستی کرنا بہتری کا باعث ہے، اور خدا سے دشمنی اس کی ہلاکت ہے۔ وہ پتال کے اندر جہاں شیطان کا تخت لگا ہے وہاں پہ جائے گا۔ یا زنا کرنے والی ہے یا والا ہے، دونوں خدا کی بادشاہی کے اندر نہیں داخل ہو سکتے، اس لیے کہ خدا کا کلام جو ہے یہ خدا کے پاک منہ کی باتیں ہیں۔ آسمان ٹل جائے گا، زمین ٹل جائے گی، کیونکہ لڑائیاں جھگڑے تمہارے نفس کے وسیلہ تمہارے اندر پیدا ہوتے ہیں، اور جھگڑا کرتے ہو لیکن حاصل کچھ نہیں کرتے۔ تمہارے بدن کے اندر اعضاء ہے جس کے وسیلہ تم میں لڑائی جھگڑا پیدا ہوتا ہے، اور لڑائی جھگڑا پیدا کرنے والے خدا کی بادشاہی کے اندر داخل نہیں ہو سکتے۔ کون داخل ہوگا؟ جو اپنی ایمان کے اندر، اپنی زندگی کے اندر اپنی خدا کی تابع، اپنی خدا کی حضوری میں موجود رہے گا، جو خدا سے ڈرتا، کامتا، تھار تھراتا، خدا کی بارگاہ کے اندر موجود رہتا ہے۔ میرے عزیزو، کبھی کبھی مجھے ایک بات یاد آتی ہے۔ ایک خاتون بیٹی جس کی شادی ہوگی، اور اس کی شوہر نے پہلے دن اپنی بیوی کو بتایا، ہاتھ جوڑ کر اپنی پگڑی اس کے قدموں پہ رکھ کر کہ میں تو بے کچھ نہیں کر سکتا، میں بالکل خالی ہوں۔ اور اس نے کیا کیا؟ اس نے کہا اچھا تو پہلے بتا دیتا تاکہ ہماری شادی نہ ہوتی، لیکن اب تو نہیں، فکر نہیں کرنا۔ جب اس کا علاج کے لیے تو اس بچی نے ڈاکٹر کو کہنا کہ میرا قصور نکالنا ہے، مجھ میں کمی نکالنی ہے۔ اور ایک دن وقت آیا، ماں سس بھی تانے، دوسرے لوگ بھی تانے، آس پاس سب تانے دینے لگے، لیکن وہ تانوں کو برداشت کرتی رہی۔ ایک دن وقت آیا تو وہ مر گئی، اور جب مر گئی تو اس کی قبر پہ، قبرستان کے اندر بڑی ٹھنڈی ہوا، بڑی خوشبو آ رہی تھی، اور ساتھ محلے سے ایک آدمی، اس کی بیوی پہلے مری ہوئی تھی، تو
تو وہ وہاں پہ جا رہا تھا، ہر روز جاتا تھا، لیکن جب اس دن گیا تو قبرستان کے اندر بڑی خوشبو آ رہی، تو ٹھنڈی ہوا آ رہی، تو اس نے کہا یہ تو آج کون ہے اتنا نیک جس کی قبر سے خوشبو بھی اور ٹھنڈی ہوا بھی آ رہی ہے۔ اور اس قبر کے پاس جا کر دیکھا تو اس کے گھر جا کر اس نے اس آدمی سے کہا یار مجھے بتا کہ آپ کی بیوی نے کتنی نیکی کی ہے جو نیکیوں کے وسیلہ اس کی قبر کے اندر سے ٹھنڈی ہوا نکل رہی ہے۔ تو اس نے بھی جا کر دیکھا تو اس نے کہا کہ جو کچھ میری بیوی نے میرے ساتھ سلوک کیا ہے وہ میں جانتا ہوں یا میرا خدا جانتا ہے۔ میرے عزیزو، جو اپنی نفس کی وسیلہ خدا کو رد کر دیتا ہے، اپنے خاندان کو رد کر دیتا ہے، اپنے ماں باپ کی عزت کو رد کر دیتا ہے، خدا اس کو رد کر کے اس جگہ پہ پہنچاتا ہے جہاں پتال میں کے اندر، جہاں ابلیس اپنا تخت لگا کر بیٹھا ہے، اس کے اندر کوئی ٹھنڈی ہوا نہیں، اس کے اندر آگ ہی آگ ہے جس کے وسیلہ مرلاٹ کی آوازیں، چرلانے کی آوازیں اور وہاں پہ شور شرابے کی آوازیں آتی ہیں، ہمیں بچاؤ، ہمیں بچاؤ، ہمیں بچاؤ۔ وہاں پہ کوئی بچانے والا نہیں۔ میرے عزیزو، جو اس زمین پر رہ کر ہم نے بیج بو لینا ہے وہ ہماری زندگی کے لیے برکت کا باعث ہوگا، اس زندگی کے لیے نہیں۔ یہ زندگی فانی ہو جانے والی ہے، لڑائی جھگڑا کرنے والی ہے، وہ زندگی ہمیشہ کی زندگی ہے جس کے لیے بلائے گئے ہو، جس کے وارث ہو تم دنیا کے اندر، اس زندگی کو حاصل کرو اور ریسیو کرو۔ اس کو کیسے حاصل کرنا؟ لڑائی سے، جھگڑے سے، فساد سے بچنا اور اپنی نفس پر کنٹرول کرنا۔ جب لڑائی جھگڑا فساد نفس کے وسیلہ تمہاری اعضاء کے اندر، بدن کے اندر اعضاء ہے جس کے وسیلہ لڑائی جھگڑا فساد پیدا ہوتا ہے۔ آج اپنے آپ کو، اپنی زندگی کو کنٹرول میں کریں۔ کئی بادشاہ، کئی انبیاء، کئی نبی، کئی رسول، کتنے لوگ آئے جو ابلیس کے منصوبہ کے وسیلہ سے ہلاک ہو گئے، عالم روا کے اندر چلے گئے۔ ہر ایک گھٹنا، ہر ایک گھٹنا، خواہ آسمانیوں کا ہو، خواہ زمینیوں کا ہو، خواہ زمین کے نیچے پتال کے اندر ہو یا عالم روا کے اندر ہو، ہر ایک گھٹنا یسوع مسیح کے سامنے جھکے گا۔ آج آپ بھی اس کے حضور جھکنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں، لیکن جھکے گا ضرور، پھر ان کا انصاف کیا جائے گا اور ان کو جگہ جگہ پہ بھیج دیا جائے گا۔ جو آسمان کی بادشاہی کے وارث ہونے کے لیے بلائے گئے ہیں وہ آج اپنے آپ کو تیار کریں تاکہ آسمان کی بادشاہی کے وارث بنے، عالم روا کے وارث نہ بنے، پتال کے وارث نہ بنے۔ اے زنا کرنے والیوں یا زنا کرنے والوں، سن لو خدا کا پیغام۔
خدا کا بندہ یعقوب لکھ رہا ہے، آج ہم اپنی زندگی کو خدا کے تابع کریں، خدا کے ساتھ دوستی کریں۔ خدا کے ساتھ دوستی کرنے والے آسمان کے بادشاہی کے وارث ہیں۔ باپ ابراہیم کی گود کن کو حاصل ہوتی ہے؟ جو خدا کے ساتھ دوستی رکھتا ہے۔ آج ہم اپنے آپ کو خدا کے دوست بنائیں، خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ آئے میرے عزیزو، دعا مانگیں آج کی خوبصورت کلام خدا کے لیے، آج کی ساری رہنمائی کے لیے۔ خدا کا جلال، خدا کی قدرت میری اور آپ کی زندگی سے نکلے، ڈرتے کانپتے تھار تھراتے خدا کی بارگاہ کے اندر، اس کی فاٹک کے اندر، اس کی حضوری کے اندر موجود رہیں۔ جیسا خدا سموئیل کو بلاتا تھا، اسی طرح آج تجھے بھی بلا رہا ہے، لیکن آپ آواز نہیں سنتے۔ مجھے آپ کو آواز سنائی نہیں دیتی۔ سننے والے کان، جب ہماری زندگی پاک ہوگی تو ہم اس کی آواز کو سنیں گے۔ جب ہماری زندگی گناہ‌آلودہ ہے تو ہم خدا کی آواز کو نہیں سنتے۔ آئیں میرے عزیزو، خدا کی آواز کو سننے کے لیے اپنے کانوں کو تیار کریں، تاکہ خدا آپ کے ساتھ بولتا ہے، آپ کے ساتھ ہم کلام ہوتا ہے۔ آئے خدا کے حضور دعا مانگیں۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ بابا بابا یسوع، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں۔ اے بابا بابا یسوع، اپنی پاک روح کو بھیج۔ میں کمزور ہوں، تو میرا سور ہے، تو میری قوت ہے، تو میری نجات ہے، تو نجات کا منبع ہے۔ تو نے مجھے پیار کیا ہے، تو نے مجھے زمین پر بھیجا ہے۔ جاؤ عبادت کرنا۔ اے خداوند، میں نے تجھ کو معجوز کیا، دکھ دیا، وہ کام کیا جو تیری نظر میں برا ہے۔ خداوند اپنی پاک روح کو بھیج۔ میں کمزور ہوں، میرا سور تو ہے، میری قوت تو ہے، میری نجات کا منبع تو ہے۔ تو نے مجھے زمین پر بھیجا ہے، جاؤ عبادت کرنا۔ اے خداوند، میں تیری حضوری میں جھک کر منت کرتا ہوں۔ آج کا کلام سننے والے لوگوں کے لیے برکت کا باعث بنی، تاکہ وہ دنیا کو دوست نہ بنائیں، بلکہ خداوند تیرے ساتھ دوستی پیدا کریں، تاکہ تیرے جیسی دوستی وہ ہلاک ہونے والی نہیں، وہ بحال ہونے والی، وہ ہمیشہ کی زندگی کے اندر داخل ہونے والی، وہ آسمان کی بادشاہی کے وارث ہونے والی۔ اے خداوند، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں۔ مجھے اس دوستی کے لیے تیار کر، بیدار کر، مجھے برکت دے، مجھے قوت دے، مجھے زور دے، تاکہ میں تیرے حضور آؤں۔ آسمان کی بادشاہی کو میں اپنی زندگی کے اندر رسیو کر سکوں۔ اے خداوند، میں تیری شکر گزاری کرتا ہوا تجھ سے ڈرتا، کانپتا، تھار تھراتا تیری بارگاہ میں بڑھوں اور تیرے نام کو اونچا کروں، اگوائی دوں۔ آج کا تیرے حضور جھکنا بخور کی مانا ٹھہرے۔ ابراہیم، اسحاق، یعقوب کے خدا، میں تیرا شکر کرتا ہوں۔ میری کلیسیا کے ساتھ ہوں، میری کام کے ساتھ ہوں، میرے ملک کے ساتھ ہوں، عزیز قریب کے ساتھ ہوں۔ اپنی پناہ اپنی لپیٹ میں رکھ۔ میرے بچوں کے ساتھ ہو، میرے گھرانے کے ساتھ ہو، بابا بابا بھی یسوع، میرے آس پاس پڑوسیوں کے ساتھ ہو، میری گلی
मोहल्ले के साथ हो, मेरी कलीसिया के साथ हो, मेरी काम के साथ हो, मेरे मलिक के साथ हो। आए बाबा बाबी यीशु हालेलुया। पाक खुदावन अबलीस के मुंह बंद कर, शैतान की चालाकियां बंद कर, अबलीस के मंसूबों पर अपनी कहर की आग को नाजिल कर। ऐ बाबा बाबी यीशु अपना हाथ बढ़ा, शरीरों के मुंह बंद कर, शैतान की चालाकियां बंद कर, ताकि तू जिंदा तबीब आज़म है। मैं तेरी शुक्र गुजारी करता हूँ, बड़ी बरकत दे, बड़ी बरकत दे। ऐ बाप मैं तेरा शुक्र करता हूँ आज की सुबह के लिए, आज के खूबसूरत दिन के लिए, निगत के लिए। मैं तेरी बहाली चाहता हूँ, तेरी पाक रूह को मानता हूँ। ऐ गंदी तस्वीरों सुनो मेरी आवाज, छोड़ो, निकलो, यीशु के नाम से निकलो। ऐ जिंदा यीशु अपनी पाक रूह को भेज, अपना जख्मी हाथ बढ़ा। ऐ बाबा बाब यीशु हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। पाक रूह में कमजोर हूँ, तो मेरा जोर है, तो मेरी कुव्वत है, तो मेरी निजात है। ऐ बाप जो निगत के लिए किते किराए दा कब्जा, शैतान दी चालाकी दा कब्जा, अबलीस दे मंसूबे दा कब्जा, यीशु तेरे नाम की वसीला इसी वक्त वो भस्म हो जाए। पाक रूह की आग आए, पाक रूह की आग की वसीला वो भस्म हो और सारा जलाल तुझे मिले। आए खुदावन मैं तेरी शुक्र गुजारी करता हूँ, बड़ी बरकत दे। आज के तेरे हसूर चिकना बखूर की माने ठहरे। इब्राहिम, इसहाक, याकूब की खुदा मैं तेरा शुक्र गुजार हूँ, बड़ी बरकत दे। दुआ को सुन के बोलकर कोई और ऐसा नाम नहीं बख्शा गया, न आसमान के तले न जमीन के ऊपर, सब नामों में तेरा नाम आला है। तेरे नाम में कुदरत है, बड़ी बरकत दे। शरीरों के मुंह बंद कर, गंदी तस्वीरों के मुंह बंद कर, शैतान की चालाकियां बंद कर। आबा बाबा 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 हालेलुया। यीशु के नाम से, यीशु के नाम से, यीशु के नाम से, यीशु के नाम से इसी वक्त ऐ गंदी तस्वीरों सुनो मेरी आवाज। मैं तुझसे बोलता हूँ, मैं तुझसे कलाम करता हूँ, मैं तुझे यीशु के नाम से हुक्म देता हूँ। छोड़ो, छोड़ो, निकलो, निकलो, निकलो यीशु के नाम से। हालेलुया। आज की सारी मोहब्बत के लिए तेरा शुक्र गुजार हूँ, बड़ी बरकत दे। मेरी दुआ को सुन के बोल कर मसीह यीशु के अजीम बाबरकत नाम में बढ़े और तरक्की पाएं, यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में सब शरीकों आए हमारे बाप तो जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाह, तेरी मर्जी जैसा आसमान पे पूरी होती जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हम अपनी कसूरवारों को माफ करते हैं, तो हमारे कसूर में माफ कर। हमें आजमाइश में ना ला, बुराई से बचा, कि जो बादशाह कुदरत जलाल हमेशा तेरा है, आमीन। अब हमारे खुदा में यीशु मसीह का फजल, खुदा बाग की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत अब से लेकर तमाम कलीसिया के साथ, ईमानदारों के साथ, हाजर जमात और मुकस्सिन लोगों के साथ, बाप इब्राहिम की नस्ल के साथ होते रहे, आमीन।